ہمارے دل دنیا میں مطمئن نہیں ہوئے باوجود ہے کہ ہم ایمان والے ہیں باوجود ہے کہ ہم قرآن کو مانتے ہیں باوجود ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ہم میں سے بہت کم لوگ ہیں جن کے دلوں کو اطمینان نصیب ہے ورنہ چین سکون تلاش کرنے سے بھی نہیں ملتا ہر کوئی سکون کی تلاش میں ہے لیکن سکون میسر نہیں ہے تو دنیا میں کہاں ہے قیامت کتنی پرسکون زندگی اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہوئی ہے کتنی نعمتیں ہیں جو ہم شمار نہیں کر سکتے کتنا سکون ہے لیکن سکون پھر بھی نہیں ہے لیکن اس قیامت کے منظر کو دیکھیں جو ہم نے یہاں ذکر بھی کیا بڑی تفصیل سے تقریباً دو ماہ پہلے ہم نے چار پانچ جمعے اس کے اوپر لگائے کہ قیامت کا منظر کتنا ہیبت ناک منظر ہوگا اور کیسے کیسے حالات ہوں گے تو اس خوفناک اور ہیبت ناک منظر میں اولیاء کرام اللہ کے ولی جو ہوں گے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون انہیں کوئی خوف نہیں ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے